अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मैं आप सबका भाई अज़हर ख़ान आप सबका इस्तकबाल करता हूँ हमारे इस प्रोग्राम में। आज का मौजू है भारत की आज़ादी में मुसलमानों का किरदार। हमारे आज मेहमान खसूसी हैं शेख अब्दुल गनी उमरी, आइए उनका इस्तकबाल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। और खैरियत से भाई अज़हर? जी अल्हम्दुलिल्लाह। और तबीयत वगैरह कैसी है? जी अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। सबसे पहले नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल करीम व अला आलिही व सहबिही अजमाइन अम्मा बाद। मैं भी आपका इस महफिल के अंदर इस्तकबाल करता हूँ जिसका उनवान है भारत की आज़ादी में मुसलमानों का किरदार। तो आज हम भाई अज़हर ख़ान साहब के साथ इस टॉपिक पर गुफ्तगू करेंगे। उम्मीद कि आप हमारी इस गुफ्तगू को बग़ौर समाअत फरमाएंगे। तो इस मौजू का इंतखाब आपने अपनी टीवी के लिए या फिर हिंदुस्तान की आवाम के लिए क्यों मुंतखब किया है? आज के जो दौर में देखा जा रहा है कि मुसलमानों को जो है ना एक सेकेंड कैटेगरी में देखा जा रहा है, माइनॉरिटी कैटेगरी में देखा जा रहा है और उनको गिरा के देखा जा रहा है और ऐसे बताया जा रहा है कि मुसलमानों का कोई किरदार नहीं है हिंदुस्तान में भारत में, तो इस पर हम आपसे वजाहत चाहते हैं। जी तो अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त आपने जिस उनवान का इंतखाब किया है हिंदुस्तान के मौजूदा हालात के पेश नज़र एक अहम तरीन उनवान है जिस पर इंशाल्लाह हम आपके सवालात का इत्मीनान बख्श जवाब देने की हम कोशिश करेंगे। तो आपसे इल्तिमास है कि आप जो है हमारे इस प्रोग्राम को अवामुन्नास तक नशर करें ताकि हिंदुस्तान का जो माहौल आज बन चुका है उसको हम मुस्बत तरीक़े से ले सकें और मुस्बत अंदाज में आगे बढ़ा सकें। तो सबसे पहली चीज़, हिंदुस्तान में मुसलमान जो है वो आज का कोई दाखिल हुआ सो मुसलमान नहीं। मुसलमानों की तारीख हिंदुस्तान में उतनी ही पुरानी है जितनी पुरानी के मज़हब इस्लाम की है। अगर उससे कदीम तारीख भी अगर हम देखना चाहें तो उसकी भी बहुत सारे शवाहिद मिलते हैं कि हिंदुस्तान में मुसलमानों ने बहुत तवील मुद्दत से यहाँ अपना बसेरा बसाया है। और अगर हम उतनी कदीम तारीख पर गुफ्तगू किए बगैर भी माजी करीब की तारीख भी देखते हैं तो हमें ये बात पता लगती है और अंदाज़ा होता है। तो नबी अलैहिस्सलाम का ये दीन हिंदुस्तान में अपनी पूरी आबोताब के साथ रोशन किरणों के साथ फैलना शुरू हो गया। सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अलैहि अजमाइन बग़र्ज़े तिजारत और बग़र्ज़े दावत हिंदुस्तान में दाखिल हुए। सहाबा जहाँ भी जाते तो दो काम ज़रूर किया करते, एक तो तिजारत और दूसरी दावत। तो गोया इन दो कामों के मकसद को सामने रखते हुए हिंदुस्तान में सहाबा दाखिल हुए। उसकी भी एक तारीख है कि कितने सहाबा आए, किस दौर में आए, हज़रत अबू बकर के ज़माने में, हज़रत उस्मान के ज़माने में, हज़रत उमर के ज़माने में। तो गोया उस दौर में खुद सहाबा इकराम भी इस सरजमीन के ऊपर इनके मुबारक कदम रखे गए। और आगे जब चलते हैं मुख्तसर अंदाज में इशारे और किनायात की शक्ल में कि हिंदुस्तान का मुसलमान से किस कदर गहरा ताल्लुक़ है इसको वाज़ह करने के लिए, तो ताबईन यहाँ तशरीफ़ लाए, तबे ताबईन यहाँ तशरीफ़ लाए और मोहम्मद बिन कासिम रहमतुल्लाह जो हिंदुस्तान में दाखिल हुए और फतह हासिल किए। तो गोया मिन जुमला हिंदुस्तान में मुसलमान इतना ही कदीम है जितना कदीम इस्लाम है, जितना कदीम इस्लाम है। हमारे नबी अलैहिस्सलाम से पहले की भी तारीख हमें मिलती है रिवायात के ज़रिए, मुख्तलिफ हवालजात के ज़रिए, हज़रत आदम का, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का, मुख्तलिफ अम्बिया के मिलते हैं। लेकिन अगर हम इस वक्त भी ले लें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबुवत के बाद से भी ले लें तो लगभग आज हिंदुस्तान में मुसलमानों का जो ताल्लुक जुड़ा हुआ है तकरीबन 1500 साल के करीब हो रहा है। तो इतनी कदीम तारीख हिंदुस्तान के अंदर मुसलमानों की है। लेकिन मुसलमानों के ताल्लुक से ये कहा जाना कि मुसलमान जो है आज के इस मौजूदा हाल में जो कुछ भी कहा जा रहा है, जिस अंदाज से नारेबाजी की जा रही है कि घुस बैठे हैं और मुसलमान यहाँ जो है आकर जो है कब्ज़ा किए हुए, मुसलमान यहाँ कब्ज़ा न किए हैं ना घुस बैठे हैं बल्कि इस मुल्क की तारीख के साथ उनका बहुत अटूट हिस्सा जुड़ा हुआ है। तो इतनी तो बात हमें वाजह हो गई कि मुसलमान इस मुल्क का कोई नया शहरी नहीं है बल्कि बड़ा कदीम शहरी है। मोहम्मद बिन कासिम रहमतुल्लाह अलैह की तारीख में ये बात भी मिलती है
کہ جس وقت وہ ہندوستان میں داخل ہوئے سندھ کے راستے سے، تو یہاں کے راجاؤں مہاراجاؤں اور یہاں کے جو کچھ بھی حکمران تھے، یہاں ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ رہے تھے عوام الناس پر، خود ان کی رعیت پر، خود ان کی رعیت پر. اور جب اسلام تو داخل ہو ہی چکا تھا پہلے، تو مسلمان بھی تھے یہاں موجود، یہیں کے باشندے تھے وہ، اور یہاں اسلام یہیں پر قبول کیے تھے وہ، تو گویا مسلمان بھی تھے اور یہاں کی جو خود کی قوم تھی ان پر بھی ظلم و ستم ڈھاتے تھے. محمد بن قاسم کی اگر تاریخ پڑھیں گے ہم، تو اس بات کا واضح طور پر ثبوت ملتا ہے کہ جس وقت وہ اس ملک ہندوستان کے اندر داخل ہوئے، تو ظلم و ستم بہت سر چڑھ کر بول رہا تھا، اور اسے ظلم و ستم کو مٹانے کے لیے محمد بن قاسم آئے. اور دیکھتے ہی دیکھتے محمد بن قاسم سندھ فتح کیے، اور امن و انصاف، عدل و انصاف اور بھائی چارگی، مساوات اور مروتیں ایسے قائم ہو گئی کہ محبت اور الفت میں ہندو مسلم بھائی چارگی کا ایک عجیب سا منظر اسی وقت دیکھنے کو ملا تھا. تو اب اگر یہ چیز کو اگر ہم کو پڑھنا ہے تاریخ میں، تو کس کتاب میں پڑھے، کہاں سے اس کا علم حاصل کریں ہم؟ دیکھیے، ایک بات، اس وقت سب سے افسوسناک بات یہ ہے کہ ہندوستان میں چند سالوں سے حقیقی جو تاریخ ہے اس کو ختم کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں. حقیقی جو تاریخ ہے، چاہے وہ سلیبس کے اندر ہو، اسکول اور مدارس کے اندر، کالجز کے اندر ہسٹری کے طور پر جو پڑھائی جا رہی ہے، اس کو بھی مس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور مسلمانوں کی تاریخ کو ختم کرنے کی کوشش تو کی ہی جا رہی ہے. دوسری افسوس کی بات یہ ہے کہ جو کچھ بھی تاریخ مرتب کی گئی ہے، محفوظ ہے، اس کو پڑھنے کے لیے بھی ہمارے اپنے لوگوں کے پاس ٹائم نہیں. غیر تو ہمارا اپنا جو دشمن ہے، وہ تو ہماری تاریخ مٹھانا ہی چاہے گا، لیکن ہمارے نوجوان نسل کو بھی اس بات کی اطلاع نہیں ہے کہ ان کے آبا و اجداد نے اس ملک کے اندر کیا کچھ کارنامے انجام دیے. تو اس کی تاریخ بہت ساری کتابیں ہیں ہندوستان کے اندر، جو ہے بہت ساری تاریخ کی کتابیں لکھی گئی، جیسے رود کوثر کے نام سے ایک ہے، موج کوثر کے نام سے ہے، اور اسی طرح مولانا معین الدین رحمۃ اللہ علیہ کی کتابیں ہیں، اور مختلف تحریکات کی کتابیں ہیں، جیسے تحریک آزادی ہند کے اندر مسلمانوں کا کردار، علماء کا کردار، اہل حدیث عوام کا کردار، یا ہندوستان کے مسلمان کے نام سے ایک کتاب موجود ہے جس کو انگریز نے لکھا ہے، اور کالے پانی کے نام سے ایک تاریخی کتاب ہے، محمد بن قاسم کی حیات پر کتابیں ہیں، بہت ساری کتابیں ہیں. اور بھلا کرے ابھی قریب میں ایک بہت بڑے مؤرخ، مؤرخ اسلام کا انتقال ہو گیا، جن کے اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے، حضرت مولانا ڈاکٹر اسحاق بھٹی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے بہت ساری کتابیں لکھی نقوش عظمت کے نام سے، عظمت نقوش کے نام سے، اور ہندوستان میں اولین نقوش کے نام سے، مختلف ناموں سے ان کی کتابیں ہیں جس کے اندر اس ساری تاریخ مل جاتی ہے. جس کا ابتدا میں نے تمہیداً کہا کہ صحابہ تشریف لائے، تابعین، تبع تابعین تشریف لائے، ہر دور کا تذکرہ علامہ اسحاق بھٹی رحمۃ اللہ علیہ کی کتابوں میں ہمیں مل جاتا ہے. اس کے علاوہ بھی دیگر کتابوں میں مل جاتا ہے، ہندوستان کی تاریخ کے اندر مل جاتا ہے، اسلامی تاریخ کے اندر مل جاتا ہے. تو ایسی بات نہیں کہ کتابوں کی کمی تو نہیں ہے، مگر پڑھنے والوں کی کمی ہے. جی، تو محمد بن قاسم جس وقت اس ملک میں داخل ہوئے، امن و سلامتی کی ایسی ہوا اور ایسی فضا انہوں نے قائم کر دی تھی کہ یہاں کا ہندو بھی خوشحال ہو گیا تھا، یہاں کے مہاراجہ بھی اس کے عدل و انصاف سے متاثر ہو گئے. اور ہوا یہ کہ چند ہی سالوں کے اندر محمد بن قاسم کو پھر واپس جانا پڑا عرب کو، پھر عرب کو واپس جانا پڑا، تو یہاں کی ہندو قوم بھی، یہاں کی مسلم آریہ سماج، مختلف سماج کے جو ہندو قومیں ہیں، وہ سب کے سب روڈوں پر اور سڑکوں پر نکل آئی کہ یہ ہمارا عزتوں کا محافظ جا رہا ہے. مسلمان ہر دور میں اپنے ملک کے ساتھ، اپنے وطن کے ساتھ وفاداری کیا ہے، وہ جہاں بھی گیا ہے اپنا کردار ایسا چھوڑ رکھا ہے کہ تاریخ اس کو بھلانا چاہے بھلا نہیں سکتی. غیروں کی شہادتیں ہمیں بہت ملتی ہیں کہ ہندوستان کا جب یہ عادل محمد بن قاسم واپس جا رہا تھا، تو یہاں کی ہندو عورتیں سڑکوں پر نکل آئی، اور ان کا کہنا تھا کہ ہمارے عزتوں کا محافظ جا رہا ہے. تو گویا محمد بن قاسم جس عمر میں یہاں داخل ہوئے، یا جس دور میں داخل ہوئے، اس کی بھی ایک الگ سی تاریخ ہے. چلیے اور آگے چلتے ہیں کہ ہندوستان میں مسلمانوں کا جو تعلق ہے، یہ تعلق ایسا نہیں کہ 100 سال یا 200 سال پرانا، نہیں، مکمل تقریباً 1500 سال سے مسلمان اس ملک کے باشندے ہیں. محمد بن قاسم کے بعد بھی بہت سارے علماء، بہت سارے ائمہ،
بہت سارے محدثین کا اس سرزمین پر وجود ہوا، کتنے ایسے بڑے بڑے علماء کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین سے پیدا کیا، جن کے ذریعے حدیث کا علم، دین کا علم، اسلام کی تعلیمات بہت دور تک پھیلتی گئی۔ بہرکیف اس وقت ہمارا جو موضوع ہے، اس موضوع کو ہم قریب کرنے کے لیے مختصر انداز میں اس تمہید کے بعد آگے بڑھتے ہیں۔ ہوا یہ کہ ہندوستان کے اوپر مسلمانوں نے حکومت بھی کی، حکومت بھی کی تقریباً 850 سال، 1500 سال اس کی تاریخ ہے، تو 850 سال یعنی مطلب لگ بھگ آدھی عمر مسلمانوں نے حکومت کی اس پر۔ مسلم حکمران مختلف خاندان تھے، مغلیہ خاندان، تغلق خاندان، مختلف خاندانوں نے، اور ہمارے اس جنوب ہند کے اندر نوابوں کی حکومتیں چلی، تو اتنی لمبی تاریخ کو کیسے مٹھایا جا سکتا ہے؟ تو گویا آج مسلمان کسی ملک سے، جیسا کہ آج کہا جا رہا ہے، اور تین ہمارے پڑوسی ملک جو پہلے ہندوستان ہی کے اندر شامل تھے، بھارت ہی کے اندر شامل تھے، آج وہاں سے ہماری آمد کو جوڑا جا رہا ہے یا وہاں بھگانے کی جو باتیں کی جا رہی ہیں، تو 800 سال جو ہم یہاں حکومت کیے اس کی تاریخ تم کیسے مٹا سکتے ہیں؟ ہندوستان کا کون سا ایسا شہر ہے، کون سا ایسا بڑا اسٹیٹ ہے جہاں مسلمانوں کے کردار کی علامتیں موجود نہیں ہیں؟ ان کی تاریخ موجود ہے، ان کی عمارتیں موجود ہیں، ان کی تہذیب، ان کا کلچر، سب کچھ موجود ہے۔ یہاں پر کہا جاتا ہے کہ جو مسلمان حکمران تھے انہوں نے زور زبردستی کر کے علاقے حاصل کیے، اور اس طریقے سے انہوں نے جو ہے یہ فتح کیا ہے ہندوستان، یہ کس حد تک صحیح ہے؟ دیکھیے، ابھی ہمارے پاس سوشل میڈیا کا دور ہے، اس میں ایک میسج گھوم رہا ہے، اور تقریباً ہر 14 اگست کو اور 15 اگست کے موقع پر جو ہے، اور 26 جنوری کے موقع پر، یہ ایک تاریخ کو مسلمان نوجوانوں کے درمیان اور انصاف پسند برادران وطن تک ہماری تاریخ پہنچانے کا ایک ذریعہ سمجھا گیا کہ ہندوستان پر 850 سال جو حکمران یہاں رہے، اگر آپ کے کہنے کے مطابق کہ اس طرح ظلم اور ستم کے ذریعے بٹھایا گیا تھا، تو 850 سال کوئی معمولی مدت نہیں ہے کہ ظالم حکومت کرے۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کو بھی پسند نہیں ہے کہ ظالم، چاہے کوئی بھی ہو، مسلمان ہو کہ غیر مسلم ہو، ظالم کی عمر لمبی نہیں ہوتی ہے، ظلم کی عمر لمبی نہیں ہوتی ہے۔ تو 850 سال، 850 سال تک حکومت کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ ظلم اور زیادتی نہیں، بلکہ عدل و انصاف، مساوات، بھائی چارگی، پیار و محبت کے ذریعے۔ اب اگر اس کی تاریخ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ بھارت کے اندر مسلم حکمرانوں نے، چاہے وہ مختلف خاندان جنہوں نے کیا ہے، تغلق خاندان، مغلیہ خاندان، لودی خاندان وغیرہ، ان کی اگر حکومتوں کے ادوار کو اگر ہم پڑھتے ہیں، تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ ان کے درباروں میں مسلمانوں سے کہیں زیادہ ہندو برادری رہا کرتی تھی، بڑے بڑے عہدوں پر رہا کرتے تھے۔ جہاں ان مسلم حکمرانوں نے اسلام کے لیے مساجد اور مدارس اور جامعات کے لیے اوقاف وقف کیے، وہیں پر منادر کے لیے، مندروں کے لیے بڑے بڑے وقف انہوں نے کیے۔ تو یہ غلط پروپوگنڈا کیا جاتا ہے کہ مسلم حکمرانوں نے زبردستی کی، زبردستی کی ہے تو ظلم و زیادتی کی اتنی لمبی عمر نہیں ہونی چاہیے۔ اور اس کے نقشے ہندوستان میں ہر جگہ موجود ہیں کہ کہیں مندر بھی ہے، مسجد بھی ہے جو انہوں نے بنایا ہے، اور جہاں مسجدوں کے لیے اور مختلف چیزوں کے لیے اوقاف ہزاروں ایکڑ، لاکھوں ایکڑ کی زمینات کی شکل میں انہوں نے دیا ہے، وہیں مندروں کو بھی انہوں نے دیا ہے۔ اور ان کے جائز ناجائز وہ الگ چیز ہے، لیکن تاریخ میں یہ بات بھی ملتی ہے کہ ان کے حرم کے اندر، ان کے گھروں کے اندر جو ہے، جہاں مسلم عورتیں رہتی تھیں وہاں پر غیر مسلم عورتیں بھی تھیں۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں ہیں، غلط افواہیں ہیں، مسلمانوں کو بدنام کرنے کی کوششیں ہیں۔ تو یہ ایک چیز ہے۔ اس کے بعد دیکھیے کہ 800 سال، 850 سال، جب آپ نے اس مسئلے کو چھیڑا ہی ہے، تو آج کے حالات کو ہم سامنے رکھتے ہوئے 850 سال حکومت کرنے والے حکمرانوں کے اگر 5 منٹ کے اندر بھی ان کی تاریخ کو پڑھنا چاہیں، تو ایک بات یہ بھی معلوم ہوتی ہے ہمیں کہ 850 سال کے حکومت کے درمیان ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں ہندو تھے۔ اگر اس طرح کے ظلم و زیادتی ہوتی تو آج کا بھارت الگ رہتا، آج بھارت میں ہم مائنارٹی کی شکل میں نہیں رہتے تھے۔ ظلم و ستم سے، جیسا کہ آج کیا جا رہا ہے
कि किसी एक निहत्ते मुसलमान नौजवान को कहीं पकड़ लेना, 10-5 मिलना, मारना, उसकी वीडियो बनाना, हुजूमी तशद्दुद करना और उसको नाराबाजी पर मजबूर करना, मुख्तलिफ जो इनके नारे हैं, इस तरह की कोई तारीख मुसलमानों की हुकूमत में नहीं मिलती है। अगर इस तरह की कोई तारीख मिलती कि ज़बरदस्ती किसी गैर मुस्लिम को इन्होंने इस्लाम में दाखिल करवाया, या अजान कहलवाया, या टोपी पहनवाया, शेरवानी पहनवाया, या मस्जिद में दाखिल नहीं होने पर इनके साथ जुल्म व ज़्यादती की गई, तो फिर आज हम माइनॉरिटी में कैसे रहते। तो खुद यही बात हमारे लिए बतौर दलील हम पेश कर सकते हैं कि हिंदुस्तान में इतनी तवील मुद्दत के बाद भी मुसलमान किसी पर जुल्म नहीं किया, उसकी दलील यह है कि आज भी हम माइनॉरिटी में। अगर उस वक्त अगर हम यही काम किए होते, चाहे जुल्म के जरिए या सही माने सही रास्ते को इख्तियार करते हुए, तो आज हम मेजॉरिटी में रहते, अक्सरियत में रहते, अकलियत में नहीं रहते। और दूसरी बात कि जिस तरह आज मुख्तलिफ मसाजिद का नक्शा गोया मंदिरों के साथ जोड़ा जा रहा है, 850 साल हुकूमत उनके हाथ में रहने के बावजूद भी हजारों मंदिरें हिंदुस्तान में मौजूद थी, लाखों की तादाद में हिंदुस्तान में मौजूद थी तब भी, और जब हुक्मरान ये थे, पावर था, सब कुछ था, तो इन्होंने क्यों खत्म नहीं किया फिर? और आज भी हैदराबाद में कई जगहों पर देखा जाता है मंदिर मस्जिद से एक दीवार से लगे हैं। बिल्कुल बिल्कुल, आपने जो कहा कि हैदराबाद के अंदर ही नहीं बल्कि हिंदुस्तान के मुख्तलिफ शहरों का अगर हम मुशाहदा करते हैं, तो मंदिर और मस्जिद की दीवारें, मंदिर और दरगाहों की दीवारें, मज़ारों की दीवारें जुड़ी हुई मिलती हैं, और कब्रिस्तान भी मिले जुले मिलते हैं, कब्रिस्तान भी मिले जुले मिलते हैं। हमारा यहाँ आंध्रा ही का एक इलाका शहर करनूल है, वहाँ है मस्जिद कुबा और उसको लगी हुई मंदिरें, जमानों से चल रहे हैं मस्जिदें। तो इस तरह बहुत सारी मिसालें हमको हिंदुस्तान में देखने को मिलती हैं। आज से कुछ सालों पहले तक यहाँ का माहौल बहुत अच्छा था, भाईचारगी का था, मतलब जी, जी, ये हमको समझ जी, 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 जी। तमाम हिंदुस्तान की तारीख का निचोड़ यही है कि माजी करीब तक हिंदू मुस्लिम के अंदर कोई तफरीक नहीं थी। हिंदू महाराजा जो थे उनके पास बड़े बड़े ओहदों पर मुसलमान थे, मुसलमान जो नवाब थे, मुसलमान जो हुक्मरान थे, उनके पास बड़े बड़े ओहदों पर गैर मुस्लिम थे, तो गोया सब मिलकर भाईचारगी और प्यार और मोहब्बत के साथ यहाँ जिंदगी गुजारते थे और यहाँ कोई फिरकावारना फसादात नहीं होते थे, जैसा आज हमको देखने को मिल रहा है। अगर इस तरह का माहौल पहले हुआ होता तो जैसा कि मैं बार बार आपसे कह रहा हूँ कि हम अक्सरियत में रहते थे, उनका कोई नामो निशान नहीं रहता था, और जो जुल्म ज्यादती हुजूमी तशद्दुद जो कर रहे हैं, किसी एक नौजवान को पकड़ लेना, मार देना, इस तरह का कोई वाकया तारीख में हमें नहीं मिलता है। जज़ाकअल्लाह खैर शेख, आपका इतना वक्त देने के लिए और इतनी अहम हमको बातें बताने के लिए। शायद अगर आप ये ना बताते तो हम आवाम को जो है ये सारी चीज़ों के बारे में पता नहीं चलता। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपने काफ़ी अच्छे तरीके से रोशनी डाली, और नाज़रीन आप सबसे भी गुजारिश है कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फैलाएं, ताकि लोगों को मुसलमान की तारीख पता चले और लोगों को मुसलमानों की कुर्बानियाँ पता चले, बिना कोई तफरक़े, बिना कोई फ़िरक़े के देखा जाए कि हम मुसलमान बनकर इसको शेयर करें और इंशाल्लाह ताला लोगों तक इस तारीख को पहुँचाएं। जज़ाकअल्लाह खैर, अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें, iPlus TV को जरूर डोनेट करें।